بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ السلام علیکم گائز، اس ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا کہ آپ یعنی کہ پرائیویٹ یا آن لسٹ اسکیجول جو ویڈیوز ہوتی ہیں اس کو کیسے پبلک وغیرہ کر سکتے ہیں یا پھر پبلک میں تو کیسے پرائیویٹ وغیرہ کر سکتے ہیں، اس ویڈیو میں آپ کو بتانے والا ہوں۔ تو یوٹیوب اسٹوڈیو کو میں اوپن کرا، جب آپ ویڈیو اپلوڈ کرتے ہیں اس کے بعد سیٹنگ کر دیتے ہیں، لیکن آپ کو پتہ نہیں چل رہا تھا کہ کیسے اس کو یعنی کہ پرائیویٹ پبلک یا کسی ایک چیز میں آپ پرائیویٹ پبلک یا پھر کیجول وغیرہ میں ان میں کیا فرق ہوتا ہے دیکھنا چاہتے ہو تو آپ میرے چینل سے، اس کے علاوہ اور بھی بہت ساری چیزیں آپ لوگ وہاں سے دیکھ سکتے ہیں، پوری پلے لسٹ ہے اسٹارٹنگ سے لے کر مطلب کہ چینل بنانے سے لے کر ارننگ تک وہ کمپلیٹ انفارمیشن آپ کو وہاں سے مل جائے گی۔ تو یہاں دیکھیں یہ ویزیبلٹی موڈ ہے اور یہاں سے یہ پبلک پرائیویٹ آپ جو بھی کرنا چاہیں یہاں سے کر سکتے ہیں۔ تو یہ ساری چیزوں کے میں کیا ڈفرینٹ ہے، یہ کیجول میں فرق پر انسان یہ بتا چکا ہوں۔ تو یہاں سے اگر اس ویڈیو کو پرائیویٹ کرنا چاہیں تو یہاں پرائیویٹ پر کلک کر لوں گا، ان لسٹڈ کرنا چاہیں ان لسٹڈ پر، اور یہاں سے اگر میں چاہتا ہوں کہ یہ کسی اسپیسیفک ٹائم کے اوپر ویڈیو اپلوڈ ہو تو آپ لوگ وہ بھی ٹائم یہاں سے سیٹ کر سکتے ہیں۔ تو یہاں میں اس ویڈیو کو پرائیویٹ کرنا چاہتا ہوں، یہاں سے میں نے اس کو سیو کیا اور یہ میری ویڈیو اب پرائیویٹ ہو چکی، اب یہ کسی کو نظر نہیں آ رہی۔ اس کو پبلک کرنے کے لیے میں دوبارہ یہاں آؤں گا اور یہاں سے اس کو میں پبلک کر سکتا ہوں۔ تو یہ جو پبلش آپشن ہمارے پاس جو ہے وہ آ رہا ہے، تو اس طرح آپ جو ہے ویزیبلٹی کا آپشن جو ہے کو آگے پیچھے جہاں جیسے موو کرنا چاہتے ہیں آپ لوگ کر سکتے ہیں، ہائڈ کرنا چاہتے ہیں جو بھی کرنا چاہتے ہیں آپ لوگ جو ہے وہ کر سکتے ہیں۔ تو اگر یہ میرا جو چینل ہے یہ جابز اور اس میں صرف اور صرف جابز اور اس کے علاوہ جنرل نالج اور 50 سے 100 MB جو ڈیلیز آپ کو ملتے ہیں ٹیلینور وغیرہ کی طرف سے ان کے اوپر ہی میں یہ ویڈیو بناتا ہوں، اس کے علاوہ یہاں کو کچھ بھی اور دیکھنے کو نہیں ملے گا۔ تو اگر آپ اس چیز کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں تو آپ میرے اس چینل کو سبسکرائب کر سکتے ہیں، اور اس کے علاوہ کسی بھی چیز کے بارے میں آپ نے جاننا چاہتے ہیں تو آپ مجھے کمنٹ باکس، بیسیکلی آپ لوگوں کے لیے ہی بنایا گیا ہے تو آپ مجھے کمنٹس کیجیے، میں ان شاء اللہ آپ کی ضرور ہیلپ کروں گا۔ تو تھینکس فار واچنگ، اللہ